امیر اہل سنت کی بارگاہ میں عرض یہ ہے کہ جب 12 ربیع الاول آتی ہے تو بعض لوگ 12 ربیع الاول میں عجیب و غریب چیزیں بناتے ہیں، اس بارے میں کیا شرعی حکم ہے؟ ارشاد فرما دیں۔ اس طرح کی چیزیں بنائی جاتی ہیں عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے موقع پر، اب ظاہر اس کی شرعی گرفت تو کچھ نہیں ہے، لیکن ان کی حوصلہ افزائی بھی نہ کی جائے، کیونکہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ اب کچھ لوگ ایسے لگے ہوئے ہیں کہ پھر اس کو غلط رنگ میں پیش کرتے ہیں اور مذاق اڑاتے ہیں، تو جو اس طرح کی یہ ہوائی جہاز بنا کر، ہوائی جہاز زمین پہ دوڑتا نہیں ہے، یہ ہوا میں اڑتا ہے، اب حوصلہ افزائی کریں گے تو یہ پھر ٹرین بنا لیں گے، پھر زمین پہ ٹرین چلتی ہے، پھر یہ بنا لیں گے کشتی، زمین پہ کشتی چلائیں گے، تو ایسا نا پھر مطلب لوگ مذاق بنائیں، تو جو بھی اس طرح کرتے ہیں عاشقان رسول ان سے میں مدنی التجا ہی کر سکتا ہوں کہ تھوڑا نارمل رہے۔ اپنے گھر کو سجانا، در و دیوار سجانا، گھروں کے گلیاں سجانا، یہی عزم نہیں ہو رہا، ہوائی جہاز اور کشتیاں زمینوں پر چلانا شروع کریں گے تو پھر اس کی آڑ میں پھر پورے جشن ولادت کی تقریب کو برا بھلا کہا جاتا ہے، پھر یہ کہ بولے بھالے جو مسلمان ہوتے ہیں بیچاروں کو جتنا زیادہ نہیں سمجھ آتی اتنی ان کو مس گائیڈ کیا جاتا ہے، تو اس لیے ان باتوں سے اگر بچے تو اچھا۔